Assalamu alaikum. My name is Isha Abbas and I am senior graphic and UI UX designer. Today in our day 15 हम आज illustrations की जो next tools हैं हम उनको देखेंगे कि what is gradient. अगर आप Photoshop में तो हमने gradients देखे थे, gradient का tool. अगर हम shadow या फिर gradient जो है वो illustration में हम देना चाहते हैं तो वो किस तरह यूज़ करेंगे, and vector files वगैरह जो होती हैं अगर उनको सेव करना है, separately export करना है, उनके dimensions वगैरह वो सब चीज़ें जो है हम थोड़ी सी वो देख लेते हैं. लेट्स स्टार्ट. हम यहाँ पे हमने इलस्ट्रेटर की फ़ाइल जो है वो ओपन कर ली है. सबसे पहले हम जो है वो देख लेते हैं कि ग्रेडियंट को अगर हम यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं किसी भी, जैसे कि अगर आपने ये शेड बनाया है, हमने ये चीज़ें तो देखी थी, हम यहाँ पे फिल कैसे करते हैं. ठीक है, अगर आपने इसको ग्रेडियंट देना है तो आप यहाँ से जाके आपको यहाँ पे जो इसकी टूल्स वगैरह, यहाँ पे हमें टूल बार नज़र आता था, आपको मैंने बताया था जो भी हम करते हैं प्रीव्यूज़ का यहाँ पे नज़र आता है जो भी आप काम करते हैं. तो यहाँ से हम ग्रेडियंट जो है वो डायरेक्ट भी दे सकते हैं. यहाँ पे आपको शो हो रहा होता है, जो ऊपर होती है वो पता चल रहा होता है कि ये इसकी फिल फॉर्म खुली हुई है. अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमें पता चलता है कि स्ट्रोक ऊपर वाली साइड आ गई. ठीक है, अब हमें स्ट्रोक नहीं चाहिए, हम यहाँ से इसको रिमूव कर देते हैं. फिल पे हम जाएंगे, क्लिक करेंगे और ये फिल वाली ऊपर आ गई. ठीक है, अब ये जो आपको साइड पे कलर का नज़र आ रहा है एंड यहाँ पे आपको ग्रेडियंट का ऑप्शन आ रहा है, इस पर सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है वो ग्रेडियंट के नज़र आ गए हैं, जैसे कि हम फोटोशॉप में करते थे कि आपके पास इस तरह की फ़ाइल क्रिएट होती है. यहाँ से आप जो है वो कलर दे सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ से कलर पिक कर रही हूँ, यहाँ से मैं रेड कलर पिक कर रही हूँ. हमने एक साइड पे जो है वो रेड कलर दे दिया है. एंड ऑफ कोर्स मैंने आपको बताया था ग्रेडियंट हम जो यूज़ करते हैं हमेशा, चाहे फ़ोटोशॉप में करें या इलस्ट्रेशन के लिए करें या फिर किसी भी चीज़ के लिए करें, लोगों के लिए करें, पोस्ट में करें या डिज़ाइनिंग के लिए कहीं भी करें, तो आपने ग्रेडियंट ऐसे नहीं करना कि बिल्कुल ही डिफरेंट कलर का देना है. ऑरेंज है तो आपने पिंक कलर का देना है. अगर आपने मतलब हाँ डिज़ाइनिंग के लिए अगर आपके वो लोगो पे या थीम के अंदर कलर्स हैं तब आप बिल्कुल डिफरेंट दे सकते हैं. लेकिन अगर आप डिज़ाइनिंग के लिए ग्रेडियंट देना चाह रहे हैं या कोई चीज़ बना रहे हैं तब आप हमेशा ये करें कि इसी का ही, जैसे कि अब हमने यहाँ पे रेड कलर लिया है, यहाँ पे हम डार्क में जब इसको कलर देंगे तब आपने कोशिश करनी है कि ये रेड का जो डार्क पार्ट है वो आए. ये देखें, अब मैंने इसको यहाँ से दिया, अब ये बिल्कुल ही डिफरेंट नहीं लग रहा. यहाँ से हमने इसको ग्रेडियंट दिया है, अब आप इसकी फ़ाइल देख सकते हैं. ये भी इसको ग्रेडियंट दिया हुआ है, मतलब यहाँ पे डार्क हमने पार्ट दिया है और यहाँ पे लाइट दिया हुआ है. ठीक है, अब यहाँ पे आप जो ग्रेडियंट का है सेम हम यहाँ से ऐसे करेंगे कि अगर आपने कोई एंगल चेंज करना है ऊपर नीचे से या फिर जिस भी एंगल से चाहते हैं ग्रेडियंट का एंगल यहाँ से कर सकते हैं. किस तरह का आपको चाहिए, मिड में चाहिए या फिर लीनियर मतलब ऊपर नीचे फॉर्म में चाहिए, जिस तरह का भी आपको चाहिए आप यहाँ से फॉर्म जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं. डिफरेंट फॉर्म का यहाँ पे आ जाता है. ठीक है, एंड यहाँ पे ओपेसिटी है, ओपेसिटी ट्रांसपेरेंसी मतलब आपको कितना चाहिए. अब यहाँ पे ये ब्लू है मतलब ये सिलेक्टेड है. ठीक है, एरिया, तो आप इसकी ट्रांसपेरेंसी आप कितनी चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे कर देती हूँ अगर 0, तो यहाँ से बिल्कुल इस वाली साइड पे 0 हो गई है, मतलब बिल्कुल ही ट्रांसपेरेंट हो गया, कलर शो नहीं हो रहा. ठीक है, मैं इसको दोबारा से 100 कर देती हूँ एंड ये दोबारा विजिबल हो गया. ठीक है, ये लोकेशन जो है इसको आप जो है डायरेक्ट जो है उसको मूव कर सकते हैं मूव टूल से. ठीक है, अगर आपने स्विच करना है, जैसे कि आप चाहते हैं कि ये वाला डार्क यहाँ पे आ जाए, लाइट यहाँ पे आ जाए, स्विच करने के लिए आप इस तरह कर सकते हैं. ठीक है, ये हो गया ग्रेडियंट. ठीक है, नेक्स्ट हम थोड़ा सा जो है वो फ़िल्टर्स देख लेते हैं. जैसे कि अब एक ये टूल है, ठीक है, हम इसे जो है इफ़ेक्ट्स देना चाह रहे हैं. यहाँ पे एफेक्ट्स का आपको जब हम कोई भी किसी पे भी जिस चीज़ को भी आपने शेडो देना है या इफेक्ट्स उसके ऊपर लगाने हैं, अप्लाई करने हैं, उस पर आप क्लिक करेंगे तो उसकी प्रॉपर्टीज़ ऐड हो जाएंगी स्पेसिफिक उसके ऊपर लगाने के लिए. ठीक है, अब आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे आपको एफेक्ट्स का बटन नज़र आएगा, वो इफेक्ट्स होते हैं. ठीक है, आप यहाँ से इफेक्ट करें, यहाँ पे आपको मल्टीपल जो इफेक्ट्स नज़र आ जाते हैं. इसमें से मैं आपको जो है वो हम एक एक जो है टूल वो उसको देखेंगे, लेकिन अभी मैं आपको जो है वो थोड़ा सा उसका बता देती हूँ कि हम लोगों ने अगर शेडो देना है तो वो किस तरह देना है. ठीक है, फ़ोटोशॉप में शेडो का जो होता है वो भी इफेक्ट से होता है. अगर आपने इलस्ट्रेशन में देना है तभी आप ऐसे करेंगे. सबसे पहले मेन आपने ये करना है, ये देखना है कि जिस पे आप इफेक्ट दे रहे हैं वो लेयर जो है वो सिलेक्टेड हो. ठीक है, चाहे आप पिक्चर को दे रहे हैं शेडो या किसी चीज़ पे भी कोई भी इफेक्ट लगा रहे हैं शेडो के अलावा भी, तो वो सिलेक्टेड हो. ठीक है, अब हम यहाँ पे गए हैं, मैंने ड्रॉप शेडो पे यहाँ पे क्लिक किया एंड यहाँ पे देखिए शेडो आ गए. ठीक है, अब यहाँ पे मैं इसको नॉर्मल पे कर देती हूँ
اینڈ یہاں پہ آپ اس کی اوپیسٹی مطلب آپ کو کتنا ڈارک شیڈو چاہیے ہمیں 20 کر دیتے ہیں. اس کو آپ جو ہے نا شیڈو کو اپنے لحاظ سے ایڈجسٹ کرتے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اگر آپ کا ڈارک بیک گراؤنڈ ہے آف کورس آپ کے اس کے اوپر آپ کا کوئی بھی آبجیکٹ ہوگا آپ کو تھوڑا سا اس کا ڈارک شیڈو دینا پڑے گا کیونکہ ڈارک بیک گراؤنڈ ہے تاکہ آپ کو آبجیکٹ کا شیڈو نظر آئے, ٹھیک ہے. جیسے کہ اب اس کا وائٹ بیک گراؤنڈ ہے تو ہم یہاں پہ لائٹ سا بھی شیڈو دیتے ہیں تو وہ نظر آئے گا. میں یہاں پہ 20 پہ کر دیتی ہوں. اب یہاں پہ جو میں نے اپلائی کیا وہ افیکٹ آ رہا ہے, اس پہ ڈبل کلک کریں گے آپ تو یہ آپ کی سیٹنگ اوپن ہو جائے گی, ٹھیک ہے. آف سیٹ ہے ایکس اینڈ وائی, مطلب آپ نے اس کی لوکیشن اوپر نیچے سے کس طرح رکھنی, شیڈو کس طرف سے آئے, ٹھیک ہے. آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے, شیڈو دے رہے ہیں تو وہ ایک ہی سائڈ سے آئے, یہ نہ ہو کہ آپ کے ایلیمنٹس کا ایک شیڈو اس طرف آ رہا ہے ایک شیڈو اس طرف آ رہا ہے. آپ کو بلر کتنا چاہیے, مطلب ایک ہوتا ہے آپ شیپ فارم میں شیڈو آتا ہے بالکل آؤٹ لائن آ رہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. ایک ہوتا ہے بلر, بالکل ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ دور سے شیڈو پڑ رہا ہے, ٹھیک ہے. ہم یہاں پہ اس کو بھی 20 کر دیتے ہیں. اس کی جو ہے وہ فائنل سیٹنگز نہیں ہیں, آپ نے خود جو ہے اس کو کم زیادہ کر کے ہر چیز کو ایڈجسٹ کرنا ہے شیڈو کو, ٹھیک ہے. پکچر کو دے رہے ہیں, کسی آبجیکٹ کو دے رہے ہیں, کسی بھی چیز کو دے رہے ہیں تو آپ نے اس لحاظ سے کرنا ہے. لیکن آپ نے یہاں پہ کلر دیکھتے ہیں کہ وہ بلیک ہی رہے گا کیونکہ شیڈو ہمیشہ بلیک ہی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس کو ہم اوکے کر دیتے ہیں. اینڈ یہاں پہ آپ کو اس کا شیڈو جو ہے وہ لائٹ سا نظر آ رہا ہوگا. یہاں پہ ہم اس کی جو اسٹروک ہے اس کو ریموو کر دیتے ہیں تاکہ آپ کو شیڈو جو ہے وہ نظر آ جائے. اب دیکھیں اس کے اوپر لائٹ سا شیڈو ہے, ٹھیک ہے. آپ اپنی مرضی سے ایڈجسٹ کرنا, بہت زیادہ شیڈو دیتے ہیں تو وہ پھر عجیب سا لگتا ہے, تو آپ نے کوشش کرنی بس لائٹ سا ہی شیڈو آئے, ٹھیک ہے. یہاں سے آپ کو اس پہ میں کلک کرتی ہوں. یہاں پہ ڈفرینٹ ہے, ہم لوگ جو ہے 3D کیسے وہ دے سکتے ہیں وہ بھی دیکھیں گے. بلر کا ہے, آپ ڈفرینٹ بلر دینا چاہتے ہیں, مطلب میں آپ کو تھوڑا سا دکھا دیتی ہوں اس کا. اب یہاں پہ بلر کی ٹائپس ہیں, ٹھیک ہے. اماؤنٹ کا ہے کہ آپ کو کتنا بلر چاہیے, ٹھیک ہے. میں اب اس کو اوکے کرتی ہوں تو یہ اس کے اوپر اپلائی ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. کچھ آبجیکٹس وغیرہ ہوتے ہیں ہم اس کو تھوڑا سا بس دکھانے کے لیے اسٹائلش ڈیزائن کے لیے کوئی ایلیمنٹس 3D کریکٹر ایڈ کر رہے ہیں تو تھوڑا سا ہم چاہ رہے ہیں کہ بلر سا صرف ہمیں اس کا نظر آئے کہ یہ اس سے ریلیٹڈ ہے, تو ڈیزائننگ کے لیے آپ یہ بلر دے سکتے ہیں. اسی طرح یہاں پہ آپ کو دوسرے افیکٹس نظر آ رہے ہیں. ہم یہاں پہ جو زیادہ افیکٹس یوز ہوتے ہیں اس میں 3D کا یوز ہوتا ہے, وہ میں آپ کو بتاؤں گی. ہم یہاں پہ اسٹائلائز میں دیکھ لیتے ہیں, ڈراپ شیڈو, آؤٹر گلو, انر گلو. اچھا یہاں پہ ہم جو انر گلو ہے آؤٹر گلو ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں. اگر کوئی بھی آبجیکٹ کے اوپر گلو دیتے ہیں تو گلو کا مطلب یہ ہوتا ہے کوئی بھی آبجیکٹ ہے اس کے پیچھے سے گلو آ رہا ہوگا جس بھی کلر کا آپ کرنا چاہے. سیم اس کی سیٹنگس اور کوئی بھی افیکٹ ہوگا یہاں پہ اس کی سیٹنگس سیم ویسی ہوں گی کہ آپ اس کو اوپیسٹی کتنا دینا چاہتے ہیں اور اس کا اینگل کیا ہو, اس کا کلر کیا ہو, تو سب افیکٹس پہ آپ کو یہی نظر آئیں گی. انر گلو کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اندر والی سائڈ پہ گلو دینا چاہ رہے ہیں. اگر آؤٹر گلو ہے, اگر آپ امیج کے پیچھے سے بیک گراؤنڈ سے آؤٹر گلو دینا چاہ رہے ہیں کسی امیج کو یا کسی بھی شیپ کو تو آپ آؤٹر گلو سلیکٹ کریں گے. سیم جو ہے کوئی بھی انر شیڈو ہے, آؤٹر شیڈو ہے, کہیں بھی آپ اس طرح کا ورڈ یوز کریں تو آپ کو پتہ چلنا چاہیے کہ جو انر اینڈ آؤٹر میں ڈفرینس کیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یہاں پہ آپ کو جو جتنے بھی اسکیچ, پکسلیٹ, ڈسٹورٹ, جتنے بھی آپ کو افیکٹس نظر آ رہے ہیں سیم ان کی سیٹنگز یہی ہیں کہ آپ جب سیٹنگ اوپن کریں گے کلرز پہ آئے گا, آپ نے اینگل کون سا کرنا ہے, ٹھیک ہے. آپ اس کی اوپیسٹی کتنی ہونی چاہیے, تو سیٹنگ سیم جو ہیں وہ سب کی سیم ہوں گی, ٹھیک ہے. نیکسٹ میں آپ کو جو ہے اگر آپ نے ایکسپورٹ کرنا ہے میں آپ کو اس کا تھوڑا سا بتا دیتی ہوں. اب جو ہمارا لوگو ہے یا پھر کوئی بھی آپ یہاں پہ چیز کوئی ویکٹر فارم کرتے ہیں تو آپ سمپل جو ہے سیو ایز کر کے جیسے ہم کرتے ہیں ایک فائل PNG فارم سیو کرتے ہیں آپ ویسے لوگو بنانا ہے تو آپ کا لوگو جو ہے وہ ویب سائٹ کے لیے یوز ہوتا ہے, بہت سارے ڈفرینٹ فارمیٹس کے لیے یوز ہوتا ہے, ٹھیک ہے. بہت سارے ڈفرینٹ فارمیٹس میں یوز کرتے ہیں ویب سائٹ کے لیے, لوگو کے مطلب آپ کور فوٹو کے لیے یا ڈفرینٹ چیزوں کے لیے آپ کو ٹرانسپیرنٹ فارمیٹ بھی چاہیے ہوتا ہے. تب میں آپ کو ایک تھوڑی سی ایگزامپل دے دیتی ہوں. یہ ہے جیسے کہ اب ہم اس کو ایکسپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں, سمپلی ہم یہ نہیں چاہتے کہ پورا آرٹ بورڈ ایکسپورٹ ہو, ہم چاہ رہے ہیں کہ صرف یہ ہمارا یہ جو شیپ ہے یہ ایکسپورٹ ہو, ٹھیک ہے. آپ اس پہ لیفٹ کلک کریں گے, یہاں پہ کلیکٹ فار ایکسپورٹ یا پھر ایکسپورٹ سلیکشن کا آئے گا, کلیکٹ فار ایکسپورٹ کریں گے ایز سنگل ایسٹ, مطلب وہ صرف اس کو ہی ایکسپورٹ کر رہا ہے, ٹھیک ہے. سمپل یہاں پہ آپ اس کو کوئی بھی آپ یہاں سے نیم دے سکتے ہیں اس کو ایڈٹ کر کے, جیسے کہ میں سے ایسٹ 1 یہاں پہ لکھا ہوا ہے تو آپ سمپل یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں آپ کو کس فارم میں چاہیے اینڈ یہاں پہ آپ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. اسی طرح کوئی بھی آپ کا آئیکن ہے, کوئی بھی مارک ہے تو آپ اس کو سمپلی الگ سے اگر آپ نے ایکسپورٹ کرنا ہے یہاں سے کر سکتے ہیں, ورنہ آپ کو پتہ ہے سمپل ہمارا طریقہ جو ہوتا ہے وہ سیو ایز کر کے ہم اس کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. PNG فارم میں چاہیے یا آپ کو PDF فارم میں چاہیے, AI فارم میں چاہیے, SVG فارم میں چاہیے. میں نے آپ کو یہ ٹائپس بتائی تھیں, جس طرح ہمارا PDF ہوتا ہے, PNG ہوتا ہے, ٹرانسپیرنٹ PNG ہوتا ہے. تو یہ سب چیزیں جو ڈفرینٹ فارمس ہوتی ہیں آپ کو اپنے مطابق جو بھی فارمیٹ آپ کو چاہیے, آپ نے ہمیشہ جو ہے کسی بھی کمپنی کو اپنے لوگو دینا ہے تو ڈفرینٹ فارمیٹس میں دینا ہے کیونکہ وہ جو لوگو ہے وہ ملٹیپل جگہ پہ یوز ہوگا. اب نیکسٹ جو ہے ہم
نیکسٹ ٹولز وغیرہ نیکسٹ ویڈیو میں دیکھیں گے. اینڈ ہم جو مزید چیزیں ہیں اس میں السٹریشن میں ایڈ ہوں گی, فری لانسنگ میں ہماری السٹریشن سے ریلیٹڈ کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں, ہم اس سے جو مزید چیزیں ہیں وہ ڈسکس کریں گے. تھینک یو, اللہ حافظ.